تبدوا ما في أنفسكم إلا تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إثرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. تو حافظ صاحب سے گزارش کریں گے کہ آ جائیں ادھر بائک کے پاس اور باقاعدہ طور پہ جو ہے باب المتی صاحب اور استاد محترم کو جو ہے یہاں پہ لے کے آئے تاکہ ترتیب جو ہے اس کو مکمل کیا جا سکے. میں جب ہی تھے ہائیسٹ پرواز تھی جی ان کی گھنٹے بنے تھے ٹوٹل کتنے گھنٹے ہیں سر 95 گھنٹے 44 سات کبوتروں سے 95 گھنٹے 44 منٹ کی پرواز ہے لاہور کی سب سے ہائیسٹ پرواز ہے اور یہ ون ڈے کے جتنے ٹورنامنٹس میں تھے ان سب ٹورنامنٹس کے چیمپئن قرار پائے اور ریکارڈ ہے یہ ریکارڈ پرواز دی ہے انہوں نے لاہور سے سات کبوتروں سے بہت ہی شاندار پروازیں تھیں اور اس وقت ہمارے ساتھ ہیں اور یہ انعام جو ہے آج وصول کریں گے اپنا کیونکہ حافظ صاحب کا وعدہ تھا کہ جیسے ہی جو ہے جو چیمپئن ہوگا اسی اگلے دن ہی جو ہے اس کو انعام دے دیا جائے گا تو صرف ایک منڈے جو درمیان میں تھا وہ ٹائم مینج کرنے میں اور لوگوں کے اکٹھے ہونے میں جو ہے ذرا ایک دن زیادہ لگ گیا لیکن یہ کہ آج یہ حافظ صاحب اپنا وعدہ پورا کر رہے ہیں. حافظ نعیم ورلڈ چیمپئن ٹرافی فری انٹری ٹورنامنٹ کی جو پہلا انعام تھا ہونڈا سٹی 70 موٹر سائیکل جو پچھلے سال ملک بلال صاحب استاد ملک بلال صاحب کو ملی تھی اور آج یہ ملے گی جی بابر بھٹی صاحب آف بھارت پار. تو ان سے گزارش ہے کہ آئیں اور وصول کریں اپنا انعام. آئیں گے استاد ملک بلال صاحب. لائٹ سٹ کی اپنا وعدہ پورا کیا حافظ صاحب نے تو استاد ملک غلام الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ہیں. بابا یہ انعام وصول جو ہے انہوں نے کیا ہے یہ پارٹی ہے جنہوں نے جو ہے یہ
کے استاد اخلاق احمد خان پارٹی اور یہ چیمپئن ہوئے اور ان سے پوچھنا چاہیں گے کیا تاثرات ہیں آپ کے حافظ صاحب نے فوراً ہی انعام کا وعدہ کیا جی ماشاء اللہ حافظ صاحب بڑے بھائی نے جی انہوں نے پیار شفقت انہوں نے تو اسی یک جان تے اللہ دے فضل نال وعدے دے ماشاءاللہ تانوں کہ بھی پتہ کل اے تے مینوں کل اصرار کیتا کہ تسی کل نام لو میں نہ کوئی مہربانی کیتی میں کہ کل دوستاں پھر تے لئی دے کام کھولے تے لا دا ہی منگل دے نہ جا گے تے مہربانی اپنے وعدے دے پورے اتر دے نے تے اللہ نوں جزائے خیر دے تے اللہ نوں اپنے حفظ و امان چ رکھے تے اللہ انج انہاں نے کپ کرائے آمین بابر صاحب تسی کی کہنا چاہو گے ماشاءاللہ چیمپئن ہوئے ہو ریکارڈ پروازاں نے تہاڈیاں ہاں جی اللہ دا خاص کرم ہے ماشاءاللہ اے ساڈاں دا وی بہت ہاتھ سی میرے دے کہنے کا مقصد صرف بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو اصل جیت کی خوشی اگلے دن نہ ملی اصل جو ہے نا بابر بھائی ذرا دسو اپنی فیلنگز دسو میری خوشی ہو رہی ہے سال بعد جا کے سال بعد تے پتہ ویسے پرانا اصل خوشی جو ہے نا یہ دیکھیں نا یہ سب جتنے لوگ ہیں دوست آئے ہوئے ہیں ان کے جذبات دیکھیں ان کے چہرے دیکھیں وہ سال بعد جو ہے نا انعام جو ہے نا اس کی خوشی اس کی بھی خوشی ہوتی ہے لیکن وہ کوئی اور ہوتے ہیں وہ فیلنگز اور ہوتی ہیں یہ فیلنگ دیکھے نا یہ بابر بھائی کے دیکھے ذرا اصل فیلنگ لے لی ہے باقی نقل فیلنگ وہ میں کسی کو برا نہیں کہہ رہا وہ بھی ٹھیک ہے سال بعد بھی ٹھیک ہے چلیں جس طرح سارا لاہور کرتا ہے کوئی بات نہیں یہ یہ نہیں کہ ان کے ساتھ کوئی ہمارا کوئی مقابلہ ہے بالکل بالکل یہ نہیں ہے یہ کہنے کا بالکل مطلب نہیں ہے کوئی اس چیز کو کوئی نفی نہ لے ہاں بالکل مقصد یہ ہے کہ یہ ایک ٹرینڈ ہے ہاں جی ٹرینڈ سیٹ کرنے کی کوشش ہے کہ جی جلدی انعام جی جلدی انعام اس کی خوشی ایک اپنی ہے بالکل جلدی انعام کی جی بالکل ایسی ہے تو بہت شکریہ آپ کا بابر بھائی کو جی بہت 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 مبارک میری ناظرین تو یہ تقریب تھی حافظ نعیم فری انٹری ٹورنامنٹ کی اور اس کے ساتھ ہی اپنے دوست اپنے اس کامران عباس کو دیں اجازت اللہ حافظ مائک دکھا دے ایک منٹ کھڑے کہاں گیا چار ٹارگٹ سے اتار دیا ہاں اتار دیا اوکے okay. چلو اوکے سر.